अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप पे अपना फजल करे। नाज़रीन, नूर मुकद्दम केस के अंदर आज इंतहाई खतरनाक किस्म की मैं समझता हूँ, जो मैं खतरनाक ही कहूँगा ना, क्योंकि एक लड़की उसकी गर्दन काट दी गई, वो इंसाफ के लिए उसका वालिद जा रहा है। और जो दो दरखास्तें, बल्कि तीन दरखास्तें, एक वो थेरेपी वर्क्स का तहर सूर ने दी है, जिसमें मैं पिछली वीडियो में बात कर चुका हूँ, और अब मैं बात करने लगा हूँ ड्रामा सीरियल अमेरिकन सुंडी के जो माँ बाप हैं। उन्होंने जो वो दरख्वास्त दी है, दरख्वास्तें दी हैं, बल्कि दो, जाकर ने और असमत ने, उनके वकील ने हाई कोर्ट में थेरेपी वर्क्स के दरख्वास्त के फ़ौरन बाद उन्होंने भी जमा करा दी। तो पहले तो मुझे आपसे एक सवाल करना है कि क्या आपके पास सी से कॉमन सेंस है, तो मुझे जवाब दीजिएगा नीचे। क्या आपको लगता है कि ये प्लानिंग नहीं है, कि या ये इतफाक है कि दोनों थेरेपी वर्क्स और उस बेशरम वो दरिंदे के माँ बाप, उन्होंने भी आज ही दरख्वास्तें 13 अक्टूबर को दी हैं? कहाँ पे? हाई कोर्ट में। मैंने पहले बात की कि कल 14 तारीख है और कल फर्द जुर्म आयद होनी है, और आज एक दिन पहले दरख्वास्तें देने का मतलब है कि कल की पेशी लग जाए और कल हम वहाँ जाने की बजाय यहाँ पे आएँ और फिर वहाँ पे फर्द जुर्म आयद ना हो। बात करते हैं उन्होंने दरख्वास्त में क्या कहा, लेकिन पहले मुझे बताएं कि ये दोनों की प्लानिंग नहीं लग रही थेरेपी वर्क्स और जाकर की? ओह हो। अब जरा असमत आदम जी पे आ जाए। पहले तो असमत आदम जी की मैं जरा दो चार बातें कर लूँ, क्योंकि उसने दरख्वास्त में कहा है, उसके वकील ने असमत की तरफ से, कि असमत जाकर कहती हैं कि वो एक पढ़ी लिखी, सुलझी हुई, मतलब अच्छी शहरी हैं, बाइज़्ज़त शहरी हैं, बाइज़्ज़त शहरी हैं पाकिस्तान की। पहली बात यह कि बिल्कुल भी बाइज़्ज़त शहरी होंगी अब नहीं, क्योंकि हमारे माशरे में कोई बच्चा चोरी कर ले तो उसके घर में बदनामी, कोई लड़की भाग के शादी कर ले बदनामी। यहाँ पे एक दरिंदे ने कत्ल कर दिया है F74 की कोठी में, आप कहाँ से बाइज़्ज़त शहरी हो गए? अब दूसरी बात करती हैं, मैं सोशल वर्क करती हूँ, चैरिटी करती हूँ, फिर आ गई अपना मंजन बेचने। सोशल वर्क और चैरिटी मतलब कहने का ये वो बात होगी, जिस तरह आजकल के दौर में, मैंने आपको पहले भी बताया कि ये बड़ा चलता है कि हमारे कुछ यहाँ पे टाइकून्स हैं, बिजनेस टाइकून्स, मैं नाम नहीं लूँगा, मैं डरता हूँ बहुत, कि वो एक हाथ से चंदा देते हैं करोड़ों रुपये और दूसरे हाथ से उनसे अरबों रुपया लूटते हैं। ठीक है, तो ये जो चैरिटी होती है दो किस्म की होती है। एक होती है एक हाथ से दो और दूसरे हाथ को पता ना लगे। एक चैरिटी होती है जो बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से होती है। तो चैरिटी की कहाँ पे लिखा है कि एक बंदा चैरिटी करे, सदका करे, सोशल वर्क करे, तो वो मर्डर उसके घर पे हो सकता है और वो सहूलतकार हो सकता है मर्डर में, एयानत में। ठीक है, तीसरी बात वो करती है, मैं अमरीका से पढ़ी लिखी हूँ। वाह, पहला ये था मुंडा नहीं सी खिलाਉਂਦਾ ਜ਼ਾਹਿਰ। ठीक है, वो इंग्लिश कहता थी, हेलो हाउ आर यू, आई एम अमेरिकन सोडी, यू नो दैट, डोंट टॉक टू मी लाइक दिस, यू नो। तो ये अब आ गई है उसकी अंग्रेज अम्मा असमत, वो कहती है जी मैंने अमेरिका से डिग्री हासिल की। मुझे एक बात बताएं ज़रा, अमेरिका से डिग्री हासिल करने का, पाकिस्तान में इज्जतदार शहरी होने का और सोशल वर्क और चैरिटी करने का मर्डर से क्या तल्लक है? ठीक है, मर्डर की सहूलतकारी से क्या तल्लक है? कि मतलब कहने का ये है, साबित करने का ये बात अपने दरख्वास्त में, कि जो एक बंदा अमेरिका से डिग्री ले, अमीर हो, मम्मी डैडी हो, एलिटिस्ट हो, F74 कोठी में रहता हो, सोशल वर्क करता हो, चैरिटी करता हो, अच्छे अच्छे सूट पहनता हो, ब्यूटी पार्लर जाता हो, तो इसका मतलब है कि वो मर्डर में सहूलतकारी या एयानत या मुआवनत नहीं कर सकता। सिर्फ गरीब लोग ही मर्डर करते हैं, सिर्फ अनपढ़ जाहिल ही करते हैं। इसको कहते हैं पढ़ा लिखा जाहिल। ठीक है, दूसरी बात, अब आए जरा इसने दरख्वास्त क्या दी है। दरख्वास्त में ये कहती हैं, ये जो जाकर उसमत की दरख्वास्त गई है, कि हम लोगों को जो एक तो इन्होंने सवाल उठा दिए हैं जस्टिस अतार रबानी की अदालत पे, उन पे, कि वो जो है फेयर ट्रायल के नाम पे, कि हम लोगों को खदशा है कि हमारे साथ हमें महरूम रखा जा रहा है। किससे महरूम रखा जा रहा है? फेयर ट्रायल से। और हमें जो चीज़ें हैं, दस्तावेज़ात, वो नहीं फराहम की जा रही, वो CCTV फुटेज, वो फोरेंसिक, मतलब, और हमें एक तरफ हाई कोर्ट ने 2 माह का टाइम दे दिया और एक तरफ ठीक है, लेकिन फेयर ट्रायल भी ज़रूरी है, कानूनी तकाज़े करना पूरे भी, वो भी ज़रूरी हैं। उन्होंने बात में ये लिखा कि ठीक है 2 माह का ट्रायल का वक्त दिया, लेकिन कानूनी तकाज़े पूरे करना ज़रूरी है, और कानूनी तकाज़े पूरे नहीं हुए। मैंने आपको कहा था एक एक चीज़ ये निकालेंगे, लूप होल्स जो हमारे सिस्टम में होते हैं उसको यूज़ करेंगे, क्योंकि पैसे वाले वकील हैं, पैंथरे फेंकेंगे। मैंने तो सोचा था 14 को फेंकेंगे, इन्होंने तो 13 को फेंक दी। ठीक है, अब मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा होने क्या वाला है। तो उन्होंने कोई चीज़ नहीं छोड़ी, हर जगह केस कर दिए, 2-2, 3-3 दरख्वास्तें चली गई हैं। किस चीज़ पे? हाई कोर्ट में 3 दरख्वास्तें चली गई हैं ट्रायल कोर्ट के 7 अक्टूबर के फैसले के खिलाफ, कि उसको रिवर्स किया जाए। असमत की दरख्वास्त के अंदर फिर ये लिखा गया 265C और 265D की से कहीं हमें महरूम तो नहीं रखा जा रहा फेयर ट्रायल से, और क्या कानूनी तकाज़े पूरे किए जा रहे हैं, क्या हमें, और एक सबसे ज़रूरी बात कि अदालत के कंडक्ट से लगता है कि वो गैर ज़रूरी, मतलब ये लफ्ज़ को दोबारा बोला जाएगा, अदालत गैर ज़रूरी जल्दी में लग रही है, गैर ज़रूरी जल्दी में लग रही है। अब ज़रा इसको ज़रा तर्जमा करें, उर्दू की सलीस करें ज़रा।
غیر ضروری جلدی کا مطلب یہ کہ ایک لڑکی نور مقدم 27-28 سال کی پڑھی لکھی فیملی سے وہ بھی تعلق رکھتی تھی، ٹھیک ہے، جس طرح آپ ہیں، وہ بھی جانوروں کو پانی پلاتی تھی، وہ بھی سوشل ورک کرتی تھی، اس نے بھی 99 نام اللہ کے لکھے. اس لڑکی کو آپ کا ایک درندہ بیٹا 2 دن یرغمال بنا کے رکھتا ہے. یہ بات کرنا ضروری ہے کیونکہ کچھ لوگ بھول جاتے ہیں وہ تکلیف. تو امیجن کراتا ہوں ذرا. وہ جاتی ہے وہاں پہ، وہ جاتے ساتھ وہاں سے بھاگنے کی کوشش کرتی ہے 18 تاریخ کو، یاد رکھیں 18 کو، لیکن وہ پکڑ کے اسے اندر کر لیتا ہے. پھر 20 کو چھلانگ مارتی ہے، بھاگنے کی کوشش کرتی ہے، مالی اور چوکی دار اسے پکڑ کے اندر کر دیتے ہیں، اور وہ 4 گھنٹے پرانی چھری سے اس کی گردن کاٹتا ہے، اس کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، اس کو اتنی تکلیف دیتا ہے کہ امیجن کریں ذرا. اور اس لڑکی کو انصاف کیا ملے گا؟ 3 ماہ ہونے والے ہیں، 3 ماہ، اور یہاں پہ درخواستوں پہ درخواستیں، تتھوں پہ تتھے بن گئے ہیں کیونکہ مہنگے وکیل، پیسہ. سمجھ رہے میری بات؟ بہت تکلیف ہے یار. مجھے غصہ بھی آ رہا ہے، دکھ بھی ہو رہا ہے، کیونکہ اس چیز کو بندہ فیل کرتا ہے کہ یقین کریں آپ کہ وہ کہہ رہے ہیں جی غیر ضروری جلدی. بھائی ایک لڑکی کا مرڈر ہو گیا ہے اور آپ کو غیر ضروری جلدی لگ رہی 3 ماہ بعد. ٹھیک ہے، وہ لڑکی کا مرڈر ہو گیا ہے، عام انسان سے پوچھیں وہ کہے گا تیسرے دن اس کو لٹکاؤ یا تیسرے منٹ لٹکاؤ اور اسی طریقے سے سزا دو، اور آپ کہہ رہے ہیں اس کو غیر ضروری جلدی عدالت کر رہی ہے. اس بات پہ تو میں سمجھتا ہوں جو درخواست دی گئی ہے ان کی طرف سے، اس میں لکھا گیا غیر ضروری جلدی. اس پہ تو جج صاحب کو چاہیے ان کو الٹا سنائیں کہ یہ کیا لکھا ہے آپ نے غیر ضروری جلدی، کیوں لکھا ہے غیر ضروری جلدی. یہ تو بلکہ کہیں کہ کنٹیمپٹ آف کورٹ ہے کہ جو جسٹس عامر فروق نے کہا کہ 2 ماہ کے اندر ٹرائل کو مکمل کرو، تو آپ کیوں کہہ رہے ہیں غیر ضروری جلدی؟ 7 دن کا ٹائم دیا ہے جو قانون کے مطابق دینا ہوتا ہے، اور آپ کو 161 کے بیان بھی دے دیے ہیں. اب آپ کیا چاہتے ہیں؟ سی سی ٹی وی فوٹیج، فورینزک، تو اس کی قانونی باتیں شاہ خاور نے بھی بتائی ہیں، جج صاحب نے بھی بتائی ہیں کہ جب وقت آئے گا وہ بھی سامنے آ جائیں گی، کیونکہ ابھی ان کے لیک ہونے کا خطرہ ہے، ان کے پرائیویسی بریچ ہونے کا خطرہ ہے. ٹھیک ہے، لیکن وہ صرف اس کو یوز کر رہے ہیں، چاہیے ان کو نہیں ہے، انہوں نے دیکھنی نہیں ہے، وہ انہوں نے اس کو صرف اس پوائنٹ کو یوٹیلائز کر رہے ہیں. اب بات سمجھیں، مطلب پچھلی میں نے طاہر ظہور کی ویڈیو بنائی، اب یہ میں بنا رہا ہوں. یہ میں آپ کو بتا دوں کہ 2 چیزیں ہیں. ایک یہ کہ یا نور کو انصاف ملے گا یا فیئر ٹرائل ہوگا، یا نور کو انصاف ملے گا یا فیئر ٹرائل ہوگا. کل اگر فرد جرم عائد ہوگی تو چانسز ہیں تھوڑے سے کہ نور کو انصاف ملے گا، اور اگر کل فرد جرم عائد نہیں ہوتی تو فیئر ٹرائل ہوگا. اور فیئر ٹرائل کیا ہے وہ آپ سمجھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، کہ جس کے پاس جتنا پیسہ وہ جتنے مہنگے وکیل خریدے اور اس کو یوز کرے لوپ ہولز کو یوز کرے. سمجھے میری بات کو؟ یہ جس طرح کر رہے ہیں، پوائنٹس نوٹ کرتے جائیں. ایک انہوں نے درخواست دی، اس میں سوال اٹھا دیے عطا ربانی صاحب پہ. ایک انہوں نے درخواست کے اندر کہہ دیا کہ کیا ہمیں محروم رکھا جا رہا ہے فیئر ٹرائل سے اور ہمیں چیزیں دینے سے. ایک انہوں نے سوال اٹھا دیا 265C اور 265D کے تحت ہم پہ کاروائی نہیں ہو رہی، مطلب یوز نہیں کیا جا رہا اس کو صحیح طریقے سے فیئر ٹرائل کے لحاظ سے. ایک انہوں نے کہہ دیا کہ کیا یہ جلد بازی میں غیر ضروری جلدی کر رہے ہیں جیسا. تو یہ جو انہوں نے باتیں کی اور اعتراضات اٹھائے، اوپر سے وہ سپریم کورٹ میں ضمانت کے لیے گئے ہوئے ہیں، آپ کو پتہ ہے. اور وہاں پہ بھی جج صاحب نے کہا کہ ہمیں شوکت مقدم صاحب سے ہمدردی ہے، لیکن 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 فیئر ٹرائل ضروری ہے. مجھے تو پتہ ہی نہیں فیئر ٹرائل کیا ہوتا ہے. فیئر ٹرائل یہ ہوتا نا کہ بھائی ملزم کو بھی موقع دو، دونوں کو موقع دو اپنا صفائی پیش کرنے کا. تو دے تو رہے ہیں. 14 اکتوبر ہو گئی، 3 مہینے ہو گئے ہیں، ابھی تک ٹرائل کی فرد جرم عائد نہیں ہوئی. اور کتنا دیں؟ انہوں نے مہنگے ترین وکیل کرائے ہوئے ہیں، جیل والا وکیل کرایا ہوا ہے انہوں نے. ٹھیک ہے، 3 وکیل ہیں یار. مطلب میں کیا اس پہ بات کروں. اسی طریقے سے ظاہر کا جو ابا ہے ذاکر، وہ کہتا ہے کہ بھائی میں بھی امریکہ سے پڑھا ہوں، میں کسی سے کم نہیں. یہ نہ سمجھیے گا میں عصمت یا ظاہر سے کم ہوں، میں ان کا ابا ہوں. تو اور دوسری بات میں بھی سوشل ورک چیریٹی کرتا ہوں. اور تیسری بات 6 تاریخ کو ہم نے درخواست دی تھی ٹرائل کورٹ میں کہ ہمیں شواہد کے حصول کے لیے کہ ہمیں شواہد دیے جائیں جو سارا کچھ چلان کا، فورینزک کا، ایوری تھنگ. اور 7 تاریخ کو ہمیں وہ سارا کچھ نہیں ملا، اور پھر ہمیں یہی لگ رہا ہے کہ ہمارے ساتھ یہ مطلب زیادتی ہو رہی ہے اور جلد بازی، وہ ساری وہی باتیں نا. تو اب مقصد کہنے کا یہ ہے کہ میں اچی بچی بجائے پکڑوں انہوں نے کیا کہا. میں آپ سے کھل کے ایک اشارہ تن بلکہ بات کرنا چاہتا ہوں. طاہر ظہور، عصمت اور ذاکر تینوں نے آج کے دن میں آگے پیچھے درخواستیں دی ہیں ہائی کورٹ کے اندر کہ کل ٹرائل کا فیصلہ ریورس کیا جائے فرد جرم کا. تو پہلی بات اس سے یہ ثابت ہوتی ہے کہ سارے رلے ہوئے. دوسری بات یہ ثابت ہوتی ہے کہ چیزیں چینج ہو رہی ہیں. تیسری بات یہ کہ کل اگر فرد جرم عائد ہوئی تو انصاف ہونے کا چانس، چوتھی اگر نہیں ہوگی تو فیئر ٹرائل ہوگا. پانچویں چیز یہ کہ منڈے کو سپریم کورٹ کے اندر پیشی ہے ضمانت کی. چھٹی چیز یہ کہ مجھے اب یہ سمجھ آتی ہے بات کی جو مجھے پتہ بھی ہے، آپ کو ذرا شیئر کرنا چاہتا ہوں نالج کے طور پہ، کہ کیس کے اندر جو جس پہ الزام ہوتا ہے اس کو موقع دیا جاتا ہے جلدی ضمانت کا کہ 14 دن کے اندر ہو سب کچھ، اس کی سنوائی ضمانت کی ہے جو بھی. لیکن ضمانت منسوخی
اگر کرانی ہو اس میں نہیں، اس میں ٹائم لگ سکتا ہے. اسی طریقے سے اگر جس کا قتل ہوا ہے اس کا باپ جائے انصاف لینے تو اس میں 4 سال بھی لگ سکتے ہیں جس طرح لگتے ہیں کسی سے. لیکن جس پہ الزام ہے وہ ضمانت لے سکتا ہے یا وہ اس کی جلدی سنوائی ہو سکتی ہے کیونکہ اس پہ شک ہے، ابھی کنفرم نہیں. تو یہ اس قسم کی چیزیں ہیں جو قانون میں ہوتی ہیں. تو اس میں سے جو لوپ ہولز ہوتے ہیں ان کو وکیل یوز کرتے ہیں اور کیس کو اتنا پھیلا دیتے ہیں کہ کیس اتنا پھیل جائے کہ سمجھ رہے ہیں میری بات، کہ ٹائم مل جائے اور چیزیں کمپلیکیٹ ہو جائیں. کمپلیکیٹ کر رہے ہیں بیسکلی. اب آپ کیا سمجھتے ہیں کیا ہوگا اور کیا ہونا چاہیے اور ہم لوگوں کو کیا کرنا چاہیے؟ کائنڈلی پہلے تو اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا. میں کافی عرصے بعد آج آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا کہ طاہر، ظہور، ذاکر اور عصمت درندے کے جو سارے گھیرنے والے اس سے دوبارہ تازہ ہو گئے ہیں اور انہوں نے فرد جرم رکوانے کے لیے چال چل دی ہے اور 3 ماہ ہو چکے ہیں اور ابھی تک فرد جرم کا اندازہ نہیں ہے. اب کل کیا ہوگا وہ تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. باقی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنا فضل کرے. نیکسٹ ویڈیو میں باقی بات کرتا ہوں. ڈرامہ_اور__ حقیقت یہ انسٹاگرام کا آئی ڈی، یہاں پہ مجھے میسج کر سکتے ہیں. چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے گا. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ.